بارن اینڈ سرچ کا سلسلہ شہر میں جاری ہے۔ سعید آباد پولیس حدود کے علاقے خواجہ باغ کے علاوہ اس علاقے کے مختلف گھر گھر کی تلاشی مہم کے دوران غیر قانونی گیس ری فیلنگ کرنے پر گیس سلنڈر ضبط کیے گئے۔ کاغذات مکمل نہ ہونے پر ٹو ویلرز اور تھری ویلرز کو بھی پولیس نے تحویل میں لے لیا۔ تو ناظرین دیکھتے رہیے اے ایس جی نیوز اور کیجیے سبسکرائب۔ کرائم رپورٹر قیصر خان کے ساتھ چیف ایڈیٹر محمد جاوید کی یہ رپورٹ۔ ایسٹیمیٹس کے خواجہ باغ ایریا میں تقریباً 180 سے 200 ڈفرینٹ رینک کے پولیس آفیشلس پارٹیسپیٹ کر کے ایک آرڈیننس سرچ آپریشن کیے۔ ایک آرڈیننس سرچ آپریشن میں یہاں پر کچھ غیر قانونی حرکتیں ہو رہے بول کے انفارمیشن پر یہاں پر پورا ایریا کارڈن کر کے سرچ کرے، اور یہ سرچ میں ہمارا کو 8 3 ویلرس آٹوز اور 25 2 ویلرس جن کے ڈاکیومنٹس برابر نہیں تھے ان کو ہم نے سیز کر کے انکوائری کر رہے۔ ویسا ہی ایک گھر میں 6 فائرنگ ایکسٹنگوشرز اور 8 جار اور 6 اسٹیپنی پورے نئے ان کے گھر میں ہے، تو وہ بھی ہم لوگ اتنا بڑے پیمانے پہ کیوں ہیں بول کے ان کو ہم لوگ جب کر کے اس کا بھی انکوائری کر رہے۔ ایک گھر میں ایک اشوک بول کے نام کا آدمی الیگلی واٹر بوٹلس پیس رہے، تو ایک 12 واٹر بوٹل اور 3 فل بوٹل بھی سیز کرے اور اس